السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ویلکم بیک آر نیو بلاگ۔ تو آپ لائک دیکھ رہے ہوں گے کہ ابھی میں خوشی سے کیوں اتنا حیران ہوں۔ دو منٹ، ابھی یہ ہارن آپ کو آواز آ رہی ہوگی شاید۔ صبح عید ہے، پتہ لگ گیا ہے، فیس بک پہ بھی لائیو آ رہے ہیں، چاند رات ہے۔ ابھی میں جانے والا ہوں بازار، اتکاف میں بیٹھے ہوئے تھے۔ میری اماں جائیں گی کہیں اور انہوں نے ہار منگوائے، تو ہار لے آنے اور دو چاند رات کا آپ کو منظر دکھاتے ہیں اپنے شہر کا۔ تو ابھی نکلتے ہیں۔ میں آپ لوگوں کو کہا تھا کہ میں جاؤں گا بازار، آپ کو سارا دکھاؤں گا، پر میں آیا ہوں ابھی پانچ چک میں آیا ہوں۔ ابھی میں چھپ کے ویڈیو بنا رہا ہوں۔ ابو میرے آ رہے ہیں گوشت لینے، آئے تھے ہم امجد کسائی سے، تو سامنے ماشاء اللہ انہوں کی دکان ہے امجد کسائی کی۔ تو ابو نے ابھی لے لیا گوشت اور ابھی نکلیں گے۔ کار پہ آئے تھے، ہم نے بولا امجد کسائی سے پہلے گوشت لے لیں۔ تو ابھی میں انہوں کی دکان دکھا دوں۔ ماشاء اللہ بیچ چوراہے پہ، پانچ چک کا بیچ چوراہا ہے، اور یہاں چاند رات کا ماحول دیکھیں، ماشاء اللہ فل ماحول لگا پڑا ہے، بکریاں اور انہوں نے پاڈا کیا ہے ماشاء اللہ آج، اور لینے آئے ہیں اور ابھی ایک بکری بھی کر رہے ہیں۔ ابھی امجد کسائی سے گوشت لے لیا ہے اور ابھی میں آیا ہوں پانچ چک سے۔ ذہن بھائی اتکاف میں بیٹھے ہوئے تھے، انہوں سے ملنا ہے، تو ذہن بھائی سے اتکاف مسجد سے آ گئے ہیں، تو ابھی انہوں سے ملتے ہیں۔ اس کے بعد پھر روتیانی پہ جانا ہے، روتیانی میں بھی ایک بندہ اتکاف میں بیٹھا ہے، اس سے ملنا ہے۔ اور یہ بھائی دیکھیں مجھے کیسے دیکھ رہے ہیں، میرے سارے چھوٹے چھوٹے بھائی گور گور کے دیکھ رہے ہیں، جیسے پتہ نہیں کوئی عجیب کام کر رہا ہوں۔ ہیں کی ہو یا ہیں کی ہو یا؟ تو ابھی ہم جب کسائی سے گوشت لے رہے تھے، اتنی دیر میں بھائی نکل گئے، زین بھائی شہر بتا رہے ہیں گھر والے، تو وہ گیا چپل لینے اور دو تین کام دے اسے، اور ابھی ہم نکلیں گے سیدھا روتیانی، روتیانی میں ایک بندے سے ملنا، اس کے بعد انشاءاللہ گھر، پھر گھر پہ جا کے ویڈیو کا اینڈ کریں گے۔ اور چاند رات پہ ویڈیو بنا رہا تھا کہ اپنے شہر کی تھوڑی بہت ماحول وال دکھا سکوں، اگر ابو نے اجازت دی تو گاؤں سانگڑ جا کے پھر میں انشاءاللہ شہر میں جاؤں گا، آپ کو دکھاؤں گا مناظر۔ ابھی نکلنے لگے ہیں، گاڑی کو ان لاک کرتے ہیں، کہاں گیا بٹن، یہ رہا، ان لاک ہو گئی ہے، اور ابھی بیٹھتے ہیں اور روتیانی کی طرف نکلتے ہیں۔ یار جب تک ہم روتیانی پہنچتے ہیں، آپ لوگوں نے یار چینل سبسکرائب کر لینا تاکہ میری نیو آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اور ابھی تو ابو سے میں نے پوچھا، ابو بول رہا ہے نہیں ابھی بہت رات ہو چکی ہے اور شہر میں بہت رش ہوگی، ابھی جا کے سیدھا سو جانا، پھر صبح کو جو اٹھ کے ویڈیو بنانی ہوگی وہ بنا لینا۔ تو ابھی نکلتے ہیں، جب تک آپ چینل سبسکرائب کر لیں، یار بہت محنت کر رہے ہیں، صرف آپ کے سبسکرائب کرنے سے، لائک کرنے سے بہت کچھ مل جاتا ہے، حوصلہ مل جاتا ہے ہمیں اور ویڈیوز بنائیں، اور آگے بہت کچھ کرنا ہے، صرف آپ نے ایک سبسکرائب ہی کرنا ہے۔ تو ابھی نکلتے ہیں، تو ابھی ابھی گھر پہ پہنچے ہیں اور ابھی آ رہی ہے نیند، کیوں 12 کا ٹائم ہو چکا ہے۔ اور آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ صبح عید ہے، صبح کا بھی بلاگ بہت انٹرسٹنگ ہونے والا ہے، اور جس نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا وہ کر دے چینل کو سبسکرائب تاکہ میری نیو آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔